اللہ کے
مسجد حرام سے لے کر کے مسجد اقصی تک ہے, یعنی بیت المقدس تک ہے, اور دوسرے کا تعلق بیت المقدس سے لے کر کے یعنی مسجد اقصی سے لے کر کے آسمانوں سے اوپر تک جہاں تک اللہ تبارک و تعالی نے چاہا. اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت و دوزخ کے علاوہ اللہ تعالی کی متعدد نشانیاں دکھلائی گئی, کئی انبیاء کرام علیہ السلام سے ملاقات کرائی گئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پانچ نمازیں فرض کی گئی. اسے معراج کہا جاتا ہے, یعنی راتوں رات مکہ سے فلسطین جہاں بیت المقدس ہے وہاں لے جانا, جو کہ 40 رات کا سفر ہے, کوئی گھوڑ سوار جب 40 راتوں تک چلتا رہے تو جا کر کے وہاں تک پہنچے گا, لیکن راتوں رات وہاں پر پہنچا لیا اللہ تعالیٰ نے. پھر وہاں سے ساتواں آسمان کے اوپر جہاں تک اللہ تعالیٰ نے چاہا لے گیا, جنت و جہنم کا سیر کرایا, اور پھر وہاں سے واپسی آپ کی ہوئی مسجد اقصی کے پاس, اور پھر وہاں سے آپ مکہ مکرمہ پہنچ گئے ایک ہی رات کے اندر. تو یہ بہت بڑا عجوبہ تھا اس زمانے کے لوگوں کے لیے, تو اسے ہی معراج کہا جاتا ہے. واقعی اسراء اور معراج کے متعلق اہل سنت و جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیداری کے حالت میں جسمانی طور پر اسراء اور معراج کرایا گیا, نہ کہ نیند کے حالت میں روحانی طور پر. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج کرایا گیا خواب میں نہیں تھا, بلکہ بالکل کھلی آنکھوں سے جسمانی طور پر آپ کے روح اور جسم دونوں کو لے جایا گیا. امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بل معراج حق فقط اسری بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم وعرج بشخصه في اليقظة الى السماء ثم الى حيث شاء من العلا واكرمه الله بما شاء واوحى اليه ما اوحى. یعنی معراج برحق ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی طور پر بیداری کی حالت میں سیر کرائی گئی, آپ کو گھمایا گیا اور آسمان تک بلکہ وہاں سے بھی اوپر جہاں تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا آپ کو لے جایا گیا, اور اللہ تعالیٰ نے حسب منشا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکریم و توقیر کی, اور جو کچھ اس نے چاہا آپ کی طرف وہی نازل کی. اسراء کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر واضح لفظوں میں فرما دیا ہے, سورہ بنی اسرائیل جسے سورہ اسراء بھی کہا جاتا ہے, آیت نمبر 1 فرمایا سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. کہ پاک ہے وہ اللہ جو اپنے بندوں کو رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا, جس کے آس پاس کو ہم نے بابرکت بنایا ہے, اس لیے کہ ہم انہیں اپنی قدرت کی بعض نشانیاں دکھائیں. یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ خوب سننے والا اور جاننے والا. تو جہاں پر احادیث کے ذریعے سے اس کا ثبوت ملتا ہے, وہیں پر قرآن میں بھی الفاظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوٹ فرما دیا تاکہ آپ کے اوپر اعتراض جتانے والے کو کوئی حق نہ ملے, یا کوئی راستہ نہ ملے, کوئی شوشہ نہ ملے کہ آپ کی مخالفت کرے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے صاف لفظوں میں فرما دیا سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, کہ پاک ہے وہ ذات, بابرکت ہے وہ ذات جس نے رات و رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سیر کرایا. اس آیت کریمہ کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ نے سبحان سے کیا. غور کرنے کی بات ہے کہ سبحان اس کا لفظی معنی تو یہ ہے کہ وہ ہر قسم کے عیب سے پاک ہے. سبحان الذي, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام قسم کے عیب و نقائص سے پاک ہے. تاہماری زبان میں یہ لفظ حیرت اور تعجب کے اظہار کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت پر اظہار تعجب کیا جا رہا ہے کہ اس نے اپنے بندے کو وہ طویل مسافت راتوں رات طے کرا دی جو اس وقت 40 راتوں میں طے کی جاتی تھی, اور یہ اسلوب بیان اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کو اسراء و معراج بیداری کی حالت میں جسمانی طور پر کرایا گیا, ورنہ اگر یہ خواب کی حالت میں روحانی طور پر ہوتا تو اس پر لفظ سبحان کے ساتھ اظہار تعجب نہ کیا جاتا. ہم بھی اور آپ بھی جب کسی عجیب چیز کو دیکھتے ہیں, کسی انوکھی چیز کو دیکھتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں, بس میرا ارادہ ہماری زبان سے نکل جاتی سبحان اللہ. کوئی کسی کی بڑی کاریگری کو دیکھتے ہیں یا کوئی بڑی چیز کو دیکھتے ہیں تو بغیر سوچے سمجھے سبحان اللہ کیا بات ہے. ایسے ہی تعجب کے طور پر یہاں پر اللہ تعالیٰ نے سبحان کا لفظ استعمال کیا ہے کہ تاکہ لوگوں کو اچنبھا ہو اس چیز کو دیکھ سن کر کے, یا اس واقعے کے بارے میں جانکاری حاصل کر
عجیب چیز تھا تو اظہار تعجب کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سبحان کا لفظ استعمال کیا ہے. تو اسے معلوم ہوا کہ تعجب اسی وقت ہوگا جب آپ کو بیداری کی حالت میں جسمانی طور پر اور روحانی طور پر آپ کو مسجد حرام سے مسجد اقصا لے جایا گیا ہوگا. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے اس میں لفظ عبد فرمایا ہے, سبحان الذي اسرا بعبده, عبد کا لفظ استعمال فرمایا ہے, یعنی اس نے اپنے بندے کو سیر کرائی. تو یہ لفظ بھی جسم اور روح دونوں پر بولا جاتا ہے, نہ کہ صرف روح پر. یہ دوسری دلیل ہے اس بات پر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں نہیں بلکہ بیداری میں اسراء و معراج کے شرف سے نوازا گیا. اور اس کی تیسری دلیل یہ ہے کہ اگر اسراء و معراج کا واقعہ خواب میں پیش آیا ہوتا اور آپ نے لوگوں کو اپنا خواب ہی سنایا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ جھٹلاتے اور نہ انکار کرتے. یعنی جب آپ معراج سے واپس آئے, مکہ کے لوگوں کو بتایا کہ میں مجھے اللہ تعالیٰ نے یہاں سے مسجد اقصا لے گیا, پھر وہاں سے رات و رات جو ہے ساتوں آسمان کے اوپر لے گیا, جنت و جہنم کا سیر کرایا. جب یہ واقعہ بتاتے کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے تو لوگوں کو تعجب نہیں ہوتا اور لوگ جھٹلاتے نہیں. لیکن چونکہ آپ نے کہا کہ مجھے جسمانی حالت پر اللہ تعالیٰ نے لے گیا تھا, بیداری کی حالت میں جاگتے ہی لے کے گیا تھا, تب لوگوں نے آپ کو جھٹلا دیا کہ نہیں یہ آپ ہی جھوٹ کر رہے ہیں, آپ یہ جھوٹ کر رہے ہیں, آپ سے آپ جو واقعہ بیان کر رہے ہیں جھوٹ ہے, لوگوں نے جھٹلا دیا. تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج کرایا گیا وہ جسمانی حالت میں, روحانی جسمانی اور روحانی دونوں حالت میں, اور بالکل بیداری میں جاگتے ہی بھی آپ کو لے جایا گیا. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَهَذَا مَذْهَبُ جُمْهُورِ السَّلَفِ وَالْخَلْفِ مِنْ أَنَّ الْإِسْرَاءَ كَانَ بِبَدْنِهِ وَرُوحِهِ صَلَوَاتُ اللَّهِ وَسَلَامُهُ عَلَيْهِ كَمَا دَلَّ عَلَى ذَلِكَ ظَاهِرُ السَّيِّئَةِ ظَاهِرُ السَّيِّئَاتِ مِنْ رُكُوبِهِ وَصُعُودِهِ فِي الْمِعْرَاجِ وَغَيْرَ ذَلِكَ. اگر یہ پچھلے بیشتر اہل علم کا مذہب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جسم اور روح دونوں کے ساتھ اسراء اور معراج کرایا گیا, جیسا کہ قصہ معراج میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سواری پر سوار ہونا, اوپر جانا وغیرہ جیسے امور سے بات بالکل واضح ہے, تو معلوم ہوا کہ یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی حالت بیداری کی حالت میں آپ کو معراج کرایا گیا تھا, نہ کہ صرف روحانی یا پھر خواب کی حالت میں. اور یہ بہت سارے لوگ انکار کرتے ہیں جو یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب کی حالت میں کرایا گیا, تو بالکل یہ ان کی اپنی عقل بچو ہے, اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. تمام دلائل سے بات واضح ہوتی ہے کہ یقیناً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی حالت میں معراج کرایا گیا, ایک بات ہوئی. دوسری بات یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس تاریخ کو معراج کرایا گیا, اس کے بارے میں بہت سارے اختلافات, کسی کو متحقق جو ہے ڈیٹ معلوم نہیں ہے. لوگوں میں عوام میں یہ مشہور ہو گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مہینے یعنی رجب کا مہینہ چل رہا ہے, اس مہینے کے 27ویں تاریخ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرایا گیا تھا, لوگوں میں یہ مشہور ہے. لیکن جب تاریخ کی کتابوں کو پڑھیں گے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بہت سارے علماء کا, ہمارے سلف اور خلف کا بے شمار اس بارے میں اختلاف ہے. کئی تاریخیں اس کے بارے میں لوگوں نے بتایا ہے اور اتنے اختلاف ہے کہ دن تو چھوڑیے سالوں میں اختلاف ہے. کوئی کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے کے 11ویں برس آپ کو معراج کرایا گیا, کوئی کہتے ہیں کہ 12ویں برس معراج کرایا گیا, کوئی کہتے ہیں کہ 13ویں برس معراج کرایا گیا, اس طریقے کے اختلافات ہیں. لیکن جو بات اقرب الصواب معلوم ہوتی ہے, سب سے بہترین معلوم ہوتی ہے, وہ یہ کہ یہ عظیم الشان واقعہ ہجرت سے ایک سال پہلے ماہ ربیع الاول 12 نبوی میں پیش آیا, یعنی آپ کے نبی بنائے جانے کے 13ویں برس آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر کے آئے. تو مدینہ آنے سے ایک سال پہلے ربیع الاول کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرایا گیا. اس کی دلیل امام زہری اور حضرت عروہ بن زبیر رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ہے کہ بیت المقدس کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اسراء کرایا گیا یا آپ کی مدینہ روانگی سے ایک سال قبل تھا, ان کا یہ قول موسیٰ بن عقبہ نے اپنی مغازی میں ذکر کیا ہے جو صحیح ہے کہ روایت میں سے ہے, یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایات کے مطابق ہے.
اور ان کی اس کتاب کے بارے میں ابن معین کہتے ہیں کہ کتاب موسیٰ بن عقبہ بن عدی الزہری من اصحی ہذہ کتب، سیرت کی کتابوں میں موسیٰ بن عقبہ کی کتاب جو انہوں نے زہری سے روایت کی ہے صحیح ترین کتابوں میں سے ہے۔ اسی طرح امام مالک امام احمد نے بھی اس کتاب کی توثیق کی ہے۔ معلوم ہوا کہ کوئی بھی فکس ڈیٹ نہیں ہے، فکس ڈیٹ کسی کو بھی معلوم نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس تاریخ کو معراج کرایا گیا تھا۔ بنابراہ جو بات عام لوگوں میں مشہور ہے کہ یہ واقعہ ماہ رجب کی 27ویں رات کو پیش آیا تو یہ درست نہیں ہے، کیونکہ کسی معتبر روایات سے اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کی تاریخ کو مخفی رکھا گیا ہے، چھپایا گیا ہے تاکہ لوگوں کے درمیان بدعات رائج نہ ہو۔ آج بہت سارے لوگ شب معراج کے رات کو، یعنی جس تاریخ کو معراج آپ کو کرایا گیا جیسا کہ 27ویں رجب کے بارے میں لوگوں میں مشہور ہے، راتوں کو جاگتے ہیں جس طریقے سے رمضان کے جاگنے کی راتوں میں جاگا جاتا ہے، تو یہ جاگنا ہونا درست نہیں ہے۔ کہیں سے کوئی دلیل یا کہیں سے کوئی ثبوت جاگنے کا یا 27ویں کی رات کو عبادت کرنے کا، یعنی 27 رجب معراج کی رات کر کر کے، یہ بالکل جائز اور درست نہیں ہے۔ یہ دو باتیں ہوئی اسراء معراج کے تاریخ کے تعلق سے اور آپ کو جسمانی طور پر روحانی طور پر کے تعلق سے کہ کس طریقے سے آپ کو کرایا گیا تھا۔ اب آئیے میں آپ کے سامنے اسراء اور معراج یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج جو کرایا گیا اس کا واقعہ مختصرا ذکر کرتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، غور سے سنیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں مکہ مکرمہ میں اپنے گھر میں سویا ہوا تھا۔ ایک روایت جس سے حافظ ابن حجر نے بحوالہ طبرانی ذکر کیا ہے اس میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کو حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تھے۔ یعنی ایک روایت میں ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں اپنے گھر میں سویا ہوا تھا، اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ اپنے کسی رشتہ دار کے گھر میں جس کا نام ام ہانی ہے فرماتے ہیں کہ ان کے گھر میں سو رہا تھا۔ کہ ان کے گھر کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا گھر کیوں کہا؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اسی کے گھر میں رہائش پذیر تھے، یعنی کچھ دنوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ام ہانی کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے گھر میں سو رہا تھا۔ اب آگے کیا ہوتا ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ گھر کا چھت کھولا گیا، آپ گھر میں سو رہے ہو، دروازہ بند ہے، ایسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں سو رہے تھے، دروازہ بند تھا، چھت کھولا گیا، یعنی جو ہے اوپر کا جو چھت تھا اس کو کھول دیا گیا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نازل ہوئے، نیچے اترے، فرماتے ہیں کہ مجھے اٹھائے اور مجھے خانہ کعبہ کے پاس حطیب میں لے گئے۔ خانہ کعبہ جو بنا ہوا ہے، جو گھٹ اس کے بغل میں چھوٹا سا منارہ ہوا ہوتا ہے جس کو حطیب کہا جاتا ہے، یعنی چھوٹا سا ایک دیوار نما گھیرا رکھ دیا جاتا ہے جو کہ کعبہ کا حصہ ہے جسے حطیب کہا جاتا ہے۔ فرماتے ہیں کہ مجھے حطیب لے گئے جہاں میں نے کچھ دیر آرام کیا، مجھ پر اونگ تاری تھی، یعنی مجھے میں نیند میں سویا ہوا تھا تو مجھے اٹھا کر کے لے گئے، ابھی میری نیند پوری طریقے سے کھلی نہیں تھی، میرے اوپر اونگ تاری تھا یعنی میں ابھی اونگ رہا تھا، اور نہ میں مکمل طور پر سویا ہوا تھا اور نہ اچھی طرح بیدار تھا، یعنی سویا بھی نہیں تھا اور بیدار بھی نہیں تھا، یعنی جھکی لگ رہی تھی۔ چنانچہ فرماتے ہیں کہ اسی حالت میں کہنے والے نے کہا، تین میں سے ایک جو دو آدمیوں حمزہ اور جعفر کے درمیان ہے، یعنی محمد ہے، یعنی تین لوگ سوئے ہوئے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے چچا تھے، اور ایک تیسرے وہ بھی آپ کے چچا حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ تینوں میں سے بیچ میں جو سویا ہوا ہے وہی محمد ہے۔ فرماتے ہیں کہ پھر مجھے اٹھا کر زمزم کی جانب لے جایا گیا۔ زمزم جو کہ زمزم کا پانی جسے کہتے ہیں، وہاں اس وقت چشمہ ہوا کرتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، تو زمزم کے پاس مجھے لے کر کے لے جایا گیا۔ چنانچہ وہاں سونے کا ایک تشت لایا گیا، تشت ایک پلیٹ، سونے کا پلیٹ لایا گیا جو ایمان اور حکمت سے بھرا ہوا تھا۔ پھر میرا سینہ زیر ناف بالوں تک چیرا گیا، یعنی سینہ جس طریقے سے گوشت پاٹک کرتے ہیں بالکل یہاں سے یہاں تک نیچے تک پیٹ کے نموا تک چیر دیتے ہیں، ویسے ہی فرماتے ہیں کہ میرا سینہ ناف تک چیر دیا گیا اور میرا دل نکال کر کے اسے زمزم کے پانی کے ساتھ بہایا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل نکالا گیا اور زمزم کے پانی سے اچھے طریقے
سے بھر کر اس کی اصلی جگہ پر لوٹا دیا گیا۔ سونے کے پلیٹ میں جو ایمان اور حکمت لایا تھا، دل کے اندر وہ ایمان اور حکمت بھر دیا۔ بعد عزاں فرماتے ہیں کہ وہ ایمان اور حکمت بھرنے کے بعد میرے سینے کے اندر وہ دل رکھ دیا گیا اور پھر یہاں سے وہاں تک سی دیا گیا۔ سب کے صدر کا یہ واقعہ عجیب معلوم ہو رہا ہوگا کہ ایمان آدمی کو بے ہوش کر کے اس کا سینہ چیرا جاتا ہے، یا پھر مرنے کے بعد اس کا سینہ چیرا جاتا ہے، اس کے پارٹ پرزے وغیرہ نکالے جاتے ہیں، تو اسی کو معجزہ کہا جاتا ہے۔ نبی کے لیے انہونی چیز کا ہونا یہی معجزہ ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا سینہ چیرا گیا، میرا دل نکالا گیا، دل کو زمزم کے پانی سے دھویا گیا، پھر دل میں ایمان اور حکمت کو بھرا گیا، پھر اسی جگہ پر رکھ دیا گیا اور پھر سی دیا گیا۔ اب آگے سنیے، شرک کے صدر کا یعنی سینہ پھاڑنے کا یہ واقعہ صحیح ترین روایات میں موجود ہے، یہ کوئی بناوٹی واقعہ نہیں ہے۔ یہ روایت جو میں نے پیش کیا صحیح بخاری حدیث نمبر 349، حدیث نمبر 3207، حدیث نمبر 3887، صحیح مسلم حدیث نمبر 164، چار پانچ حدیثیں اس کے تعلق سے جو کہ متواتر طور پر روایت ہوئے ہیں، اس کے اندر یہ سینہ چیرنے کا واقعہ موجود ہے۔ فرماتے ہیں اس لیے اس میں کسی قسم کی مسلمان کو شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، سارے مسلمان اس واقعے کو مانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ کو چیرا گیا تھا، اور یہ پہلی مرتبہ نہ تھا بلکہ اس سے پہلے بھی کم از کم دو مرتبہ ایسا ہو چکا تھا۔ پہلی مرتبہ بچپن میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں زیر پرورش تھے، یعنی جب بچپن کا زمانہ تھا، اس وقت حلیمہ سعدیہ آپ کو دودھ پلانے کے لیے بنو سعد کے قبیلے میں لے کے گئی تھی، دو سال پھر دو سال چار سال تک ان کے گھر میں رہے تھے۔ تو اس وقت ایک مرتبہ جب چھوٹے تھے، اس وقت ایک مرتبہ جبرائیل علیہ السلام نے آپ کے پکڑ کر کے آپ کے سینہ کو چیرا تھا اور آپ کے جو ہے دل کو دھویا تھا۔ تو یہ پہلی مرتبہ اس وقت ہوا تھا، اور دوسری مرتبہ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا تھا، یہ دوسری مرتبہ، اور تیسری مرتبہ معراج کی رات کو۔ تو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں ان تینوں واقعات کو ذکر کیا ہے، اور شاید اس میں حکمت یہ تھی کہ آپ کو بعد میں پیش آنے والے بڑے بڑے واقعات کے لیے تیار کیا جائے، تو یہ حکمت ہو سکتی تھی۔ اس کے بعد فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ثم اوتیتو بداب قدن اب یزا یقال له القرآن فوق الحبال ودون البغل یقع خطره عند اقصى طرفه فحملت عليه۔ آگے کیا ہوا سنیے، جب آپ کے دل کو دھو دیا گیا، آپ کو فٹ کر دیا گیا، فرماتے ہیں کہ پھر میرے پاس ایک سفید رنگ کا جانور لایا گیا جسے مراد کہا جاتا ہے۔ بچوں کو خاموش کیجیے، سفید رنگ کا کھچر، یہ سفید رنگ کا جانور لایا گیا جسے مراد کہا جاتا ہے۔ یہ گدھے سے بڑا اور کھچر سے چھوٹا تھا، یعنی گدھا چھوٹا اور گدھا چھوٹا جانور ہوتا ہے، گدھے سے تھوڑا بڑا اور کھچر سے تھوڑا چھوٹا تھا۔ فرماتے ہیں کہ اس کا ایک قدم اس کے حد نگاہ تک جاتا تھا، مجھے اس پر بٹھایا گیا، یعنی ایک ایک قدم ہم چلتے ہیں اس طریقے کا اس کی چال نہیں تھا، جہاں نظر جاتی تھی دوسرا ایک قدم یہاں پڑا تو دوسرا قدم جہاں نظر پہنچتی تھی وہاں جا کر کے پڑتا تھا، اتنا لمبا چھلانگ لگاتا تھا وہ مراد، جس کا نام مراد تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اسراء کی رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس براق کو اس حالت میں لایا گیا کہ اسے نکیل ڈالی گئی تھی، جس طریقے سے گھوڑوں کو ناک میں نکیل ڈالا جاتا ہے اور گھوڑ سوار کنٹرول میں رکھتا ہے، ایسے ہی اس کے نکیل ڈالی گئی تھی اور اس پر زین کسی گئی تھی، یعنی چڑھنے کے لیے زینہ۔ اس نے کچھ شوخی دکھائی، یعنی پھدکنے کی کوشش کی، تو حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کیا تم محمد کو شوخی دکھلاتے ہو، محمد کو دیکھ کر کے اچھلتے ہو، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس سے زیادہ معزز تمہارے اوپر کوئی سوال نہیں ہو سکتا ہے، یعنی دنیا کے اندر سب سے زیادہ عزت دار انسان اگر کوئی ہے تو یہ ہے، اور وہ تمہارے اوپر سوار ہے اور تم اس کو شوخی دکھا رہے ہو، یعنی ان کو دیکھ کر کے پھدک رہے ہو۔ اس نے کہا، اس نے جب یہ بات سنی تو اس کے پسینے چھوٹ گئے اس جانور کے، چنانچہ پھر اطمینان سے لے کر کے چلنے لگے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فراقبته حتى اعطيت بيت المقدس قال فربته بالحلقه التي بربط يربط به الانبياء ثم دخلت المسجد وصليت في ركعتين۔ فرماتے ہیں کہ پھر میں مراد پر سوار ہوا، یہاں تک کہ بیت المقدس میں پہنچ گیا، چند لمحوں میں پہنچ گیا۔ اور راستہ کتنا دور کا ہے، 40 رات تک کوئی مسافر سفر کرتا ہے گھوڑا کے اوپر، تب جا
فرماتے ہیں کہ چنانچہ میں نیچے اترا اور اپنی سواری اس جگہ پر باندھا جہاں دوسرے انبیاء علیہ السلام باندھا کرتے تھے، فلسطین کے اندر بیت المقدس سے، بیت المقدس کہا جہاں موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت گاہیں تھیں۔ چنانچہ وہ بیت المقدس ابھی بھی موجود ہے جس میں اسرائیل اور جو ہے فلسطین کے درمیان جس کے لیے ہر سال لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں، وہی بیت المقدس۔ وہاں پر کہتے ہیں کہ جہاں سارے انبیاء اپنے اپنے جانوروں کو باندھا کرتے تھے، میں لے جا کر کے وہیں پر باندھ دیا، پھر میں مسجد کے اندر چلا گیا اور اس میں دو رکعت نماز ادا کی۔ ابن جریر کی روایت میں جسے شیخ المانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے، یہ الفاظ ہے کہ میں نے انبیاء علیہ السلام کو نماز پڑھائی، یعنی تمام انبیاء علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے وہاں پر حاضر کیا گیا اور تمام انبیاء کی امامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرے۔ اللہ اکبر، کیا آپ کی شان ہے کہ آپ سب سے آخری نبی ہیں، آپ سب سے آخری نبی ہیں، پھر بھی دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انبیاء علیہ السلام کا امام بنایا اور قیامت کے دن بھی میدان محشر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تمام انبیاء علیہ السلام کے امام ہوں گے اور جو ہے کلمہ حمد کا جھنڈا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں ہوگا۔ تو یہاں دو تین باتیں انتہائی توجہ کے قابل ہیں۔ پہلی یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ میں لایا گیا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی، جو اس بات کی دلیل ہے کہ مسجد اقصیٰ فضیلت والی مسجد ہے جس میں نماز پڑھنے کی نیت سے اس کی طرف باقاعدہ سفر بھی کیا جا سکتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے سے بخاری اور مسلم کی روایت ہے، لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، المسجد الحرام والمسجد الاقصى ومسجد هذا ومسجد هذا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ثواب کی نیت سے صرف تین مسجد کی طرف سفر کیا جا سکتا ہے، یعنی جیسے کہتے ہیں ہم وہاں مسجد میں جا کر کے پڑھیں گے تو ہمیں ثواب زیادہ ملے گا، یا دلی کے جامع مسجد میں، بڑے بڑے مسجدیں ہیں دنیا کے اندر، تو ایسے ہی لوگ اگر ارادہ کریں کہ مجھے زیادہ ثواب ملے گا، تو اس طریقے کی صرف تین مسجدیں ہیں جہاں پر ثواب زیادہ ملتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثواب کی نیت سے صرف تین مساجد کی طرف سفر کیا جا سکتا ہے، اور وہ ہے مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ، اور مسجد اقصی یعنی بیت المقدس، اور میری مسجد یعنی مسجد نبوی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے مدینہ میں۔ تو ان تین مسجدوں کی طرف ثواب کی نیت سے کہ مجھے زیادہ ثواب ملے گا تو یقیناً اس کے لیے سفر کیا جا سکتا ہے، اور یہ درست ہے ان تین مسجدوں کے علاوہ۔ اب اگر یہ کوئی انسان ارادہ کر کے جائے کہ میں یہاں سے دلی جاؤں گا اور دلی کی جامع مسجد میں نماز پڑھوں گا مجھے زیادہ ثواب ملے گا، ہر کسی نے یہاں کی مسجد، دلی کی جامع مسجد، تمام مسجدوں میں ثواب برابر ہے، کوئی مسجد میں کوئی فرق نہیں ہے۔ ہاں یہ تین مسجدیں جو بتائی گئی خانہ کعبہ میں، خانہ کعبہ میں اگر کوئی انسان نماز پڑھتا ہے تو یہاں کی ایک نماز، یہاں خانہ کعبہ کی ایک نماز اور یہاں کی ایک لاکھ نماز، ایک لاکھ مرتبہ آپ اس مسجد میں نماز پڑھیں گے تو اتنا ثواب ہوگا، اس سے ایک لاکھ گنا زیادہ ثواب جو ہے خانہ کعبہ میں ایک نماز پڑھنے کا۔ ایک نماز آپ نے وہاں پڑھ لیا سمجھیے ایک لاکھ نماز آپ نے اس مسجد میں پڑھی۔ ایسے ہی فضیلت ہے مسجد نبوی کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی جو کہ مدینہ میں ہے، آپ نے مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھی، اس مسجد کی 50,000 کے برابر ثواب ہے، 50,000 نماز پڑھنے کے برابر ثواب ہے۔ اور ویسے ہی بیت المقدس کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ عام مسجدوں کے حساب سے وہاں پر 1,000 نماز پڑھنے کا ثواب ہے۔ تو یہ مسجدیں ہیں جہاں پر فضیلت زیادہ ہے، اس کے علاوہ یہ یہاں فلاں فلاں کی جگہ کی مسجدیں ہیں، تمام مسجدوں میں ثواب برابر ہے۔ کہیں بھی آپ اس طریقے سے ثواب کی نیت سے کہ مجھے فلاں مسجد میں جا کر کے نماز پڑھیں گے زیادہ ثواب ملے گا تو یہ کہنا بالکل درست نہیں ہے۔ اور یہ وہ مسجد ہے جس کا ارد گرد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کے مطابق بابرکت ہے، جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذی بارکنا حوله، تو اس کی نیت کے اندر بھی اس کی اپنی برکت کا کیا کہنا جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود برکتوں کا نزول فرمایا۔ اور یہی وہ مسجد ہے جو مسلمانوں کا قبلہ ہوا ہے۔ کون سی مسجد؟ فلسطین والی بیت المقدس، جو مسلمانوں کی پہلی مسجد ہے جس کے طرف مسلمان پہلے کو کر کے نماز پڑھتے تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے صحابہ کرام ہجرت مدینہ کے 16 یا 17 ماہ بعد تک اس کے طرف ہو کر کے نماز پڑھتے رہے۔ مکہ میں تو پڑھتے ہی تھے، اس کے بعد مدینہ آئے، مدینہ سے 16-17 مہینے تک بیت المقدس کی طرف ہو کر کے نماز پڑھتے رہے۔ سو یہ مسجد انتہائی عظمت والی ہے،
लेकिन अफसोस सद अफसोस कि आज ये मस्जिद यहूदियों के कब्जे में है और यहूदियों और मुसलमानों के दरमियान जो है बार बार लड़ाइयां होती रहती है, जो हर आए दिन उसकी हुर्मत को पामाल करते रहते हैं और खुद मुसलमान आने में मुकद्दस और अहले फिलिस्तीन को भी इस मस्जिद में नमाज अदा करने के लिए कई पापड़ मिलना पड़ते हैं, मुख्तलिफ कोई तो हुदूद से गुजरने और नापाक यहूदियों की खुद साख्ता शराइत को पूरा करने के बाद ही उन्हें मस्जिद अक्सा की दहलीज को पूरा करने का मौका मिलता है, चले जाए कि किसी दूसरे इस्लामी मुल्क के बाशिंदगान उसमें नमाज अदा करने का तसव्वुर कर सके। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो इस मस्जिद को जालिम और गासिब यहूदियों के कब्जे से आजाद फरमाए और हमेशा मुसलमानों के कब्जे में रखे और हमें भी उसमें नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। दूसरी बात यह है कि ये मस्जिद अक्सा में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में अंबिया अलैहिस्सलाम का नमाज पढ़ना इस बात की दलील है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया और रसूल से अफजल हैं, तभी तो उनकी मौजूदगी में कोई और नहीं बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही इमाम बने। तो इस वाकया से मालूम होता है कि यकीनन आपका दर्जा तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम से बढ़कर के है और आप तमाम अंबिया के इमाम हैं। इसमें इस बात की भी दलील है कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम का दीन एक है और वो दीन क्या है, दीन इस्लाम है। तमाम नबियों का दीन एक है और वो दीन इस्लाम है और यही दीन अल्लाह तबारक व तआला की हम पसंदीदा है, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ جو شخص اسلام کے سوا کوئی اور دین تلاش کرے उसका दीन कबूल नहीं किया जाएगा और वो आखिरत में नुकसान पाने वालों में से हो जाएगा। आज हमने अपने अपने एतबार से दीन को कई हिस्सों में तकसीम कर लिया है, कोई यहूदी है, कोई नसरानी है, कोई मजूसी है, कोई आग परस्त है, कोई सितारा परस्त है, फिर मुसलमानों में बेशुमार अपनी अपनी जमात लोगों ने बना करके रखा है। बल्कि अगर तमाम लोगों का दीन सही दीन है तो वही दीन इस्लाम है। दीन इस्लाम के मुतलाशी हर एक को होना चाहिए कि सही दीन क्या है। ये जिससे ये भी बात साबित होती है कि नबी आज़म ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहसत के बाद वही इमाम आज़म है और उन्हीं की शरीयत वाजिबुल इत्तिबा है और उन पर नाज़िल की गई किताब ही मंबई हिदायत है, लिहाजा उसको छोड़कर किसी और किताब मसलन तौरात इंजील को मंबई हिदायत तसव्वुर करना इंतहाई गुमराही का सबब है, इंतहाई गुमराही का सबब है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेतुल मुकद्दस के अंदर तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की इमामत कराने का मकसद सिर्फ यह था कि लोगों के सामने ये बात जाहिर और वाज़ह हो जाए कि तमाम अंबिया का दीन एक है, तमाम का दीन एक है और वो दीन इस्लाम है और ये आखिरी नबी है और नबी जो आखिरी है जिनके ऊपर लोगों के रुश्द हिदायत के लिए कुरान को उतारा गया है वही आखिरी किताब है। तमाम इंसानों को उसी आखिरी किताब को फॉलो करना होगा, चाहे वो मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हो या ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हो या किसी और मजहब को मानने वाले हो, तमाम के तमाम को इसी कुरान के मुताबिक जिंदगी गुजारना होगा और यही जो है आखिरी मंबई हिदायत है। चुनाचे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कयामत के करीब जब आपका आसमान से नुज़ूल होगा, जिनको कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिंदा आसमान पर उठा लिया था कयामत से पहले पहले, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल आसमान से होगा, आप इस जमीन पर उतरेंगे और आपको जो किताब मिली थी इंजील जिसे आज हम बाइबल कहते हैं और ईसाई लोग उसके ऊपर अमल करते हैं, तो उस हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब उतरेंगे तो अपनी किताब इंजील के ऊपर अमल नहीं करेंगे बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी किताब आखिरी रसूल के बताए गए तरीके पर अमल करके इस्लाम के ऊपर मुकम्मल तौर पर कारबंद होंगे और उसी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारेंगे। तो मालूम हुआ कि आपकी शरीयत आपके ऊपर जो किताब नाज़िल हुई वो आखिरी किताब और आखिरी हिदायत का सर चश्मा है, उसके अलावा अगर कोई इधर उधर तलाश करे तो नहीं हिदायत नहीं पा सकता। और तीसरी बात यह है कि बैतुल मुकद्दस में अंबिया अलैहिस्सलाम का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तिताम नमाज पढ़ने का जो वाकया है इसके बारे में अहले इल्म के माबैन इख्तलाफ पाया जाता है कि मेराज से पहले का था या उसके बाद का था। यानी आप जब मेराज आसमान पर ले जाया गया तो आसमान पर जाने से पहले ये नमाज पढ़ाई थी या आसमान से आने के बाद ये नमाज पढ़ाई थी, इसके इस बात को लेकर के लोगों के दरमियान इख्तलाफ है। हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर में और इसी तरह अपनी मशहूर ज़माना की किताब अल बिदाया और निहाया में ये मौकिफ इख्तियार किया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज से वापस लौटे तो अम्मी अलैहिस्सलाम भी आपके साथ आए और उन्होंने
لیکن کئی محققین کا موقف یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے لیے جاتے ہوئے امامت انبیاء علیہ السلام کے شرف سے نوازا گیا. ان میں حافظ ابن قیم، حافظ ابن حجر، ابن ابی الجعفر حنفی خاص طور سے قابل ذکر ہیں، اور ہم نے ابن جریر کے حوالے سے جو روایت ذکر کی ہے وہ اسی موقف کی تقویت پہنچاتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس آ رہے تھے اس وقت جو ہے نماز انبیاء علیہ السلام کی پڑھائی. لیکن البتہ بہرحال جو بھی ہو، آگے ہو یا پیچھے ہو، یہ بات ثابت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی امامت کرائی. آپ امام بنے، جو کہ جس کی وجہ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام اعظم ہیں. امام اعظم آپ ہی کا لقب ہو سکتا ہے، اور کسی دوسرے کا لقب امام اعظم نہیں ہو سکتا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء علیہ السلام کی امامت کرائی. انشاءاللہ تعالی پھر مسجد اقصی سے جو آپ کو آسمان پر لے جایا گیا، اس دوسرے پارٹ کو انشاءاللہ آئندہ جمعہ کے اندر میں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. وقت زیادہ ہو رہا ہے، دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی طریقے پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کے گناہوں کو اللہ تعالی معاف فرمائے، ہم تمام کو اللہ تبارک و تعالی صحیح دین اسلام کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کے گناہوں کو اللہ تعالی معاف فرمائے. اقول قولی ہذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. بارک اللہ لنا ولکم.